मुझे माशाल्लाह जैसे आप बयान के अंदर जो कुर्बानी के हवाले से लेके चले थे, जानवर के साथ ज़्यादती और एक तफरीह का हिस्सा बना लिया है, और जैसे दूसरी कौमें और दूसरे मज़हब और दूसरे फ़िरक़े जो नाचते भी हैं, गाते भी हैं, सब कुछ करते हैं, एक तफरीह बना लिया है त्योहारों को। तो ये भी एक त्यौहार है। अच्छा, कुर्बानी जो है वाजिब और नमाज फ़र्ज़, तो फ़र्ज़ों को छोड़ के वाजिब अमल किया जा रहा है। एक तो बात ये है। दूसरी बात ये है कि जानवर के साथ जो ज़्यादतियाँ की जा रही हैं, उस ज़्यादती के अंदर ये भी है कि इंसानों के लिए तो बाज़ डॉक्टर भी कहते हैं कि वॉक करो या जॉगिंग करो, या एक दोस्त दूसरे दोस्त को मशवरा देता है कि तुम जॉगिंग करा करो, तुम्हारी सेहत अच्छी रहेगी। तो आया जानवर के मुतालिक किस डॉक्टर ने कहा है या किस दोस्त ने कहा है कि इसको जॉगिंग कराओ, इसको दौड़वाओ? तो वो इतनी बड़ी ज़्यादती है कि जब जानवर दौड़ रहा है तो या किसी की बाइक में जाके लग रहा है, किसी की कार में जाके लग रहा है, किसी की गाड़ी खड़ी हुई है उसमें जाके लग रहा है, किसी को जख्मी कर रहा है, या वो जो गटर के ढक्कन खुले हुए हैं उसके अंदर जाके वो खुद अपने आप को जख्मी कर रहा है, और खुद जानवर भी ज़ाया हो रहा है। ठीक है, तो अब ये जानवर के साथ ज़्यादती नहीं है। तो अब जो ये जानवर के साथ ज़्यादती कर रहे हैं, जैसा कि कुरान पाक में आया कि जो अल्लाह के वादियानियत को या अल्लाह के अहकामात का इनकार करेगा, जो मौज़िन की अज़ान को सुन के, यानी कि अल्लाह के मुनादी मौज़िन की अज़ान को सुन के मस्जिद में नहीं जाएगा, तो उसकी तबाही के लिए, उसकी बदबख्ती के लिए इतना ही काफ़ी है। और फिर उनको जानवरों से बदतर करार दिया है, यानी कुरान के अंदर आया कि चौपाई से बदतर हैं। अब बाद लोग तो ये भी नहीं जानते होंगे कि चौपाई किसको कहते हैं, तो चौपाई कहते हैं जानवर को, और आगे कुरान कह रहा है कि वो चौपाई से बदतर हैं, यानी जानवरों से बदतर हैं। तो आया जो जानवर को दौड़ा रहे हैं वो जानवर से कम नहीं है? वो जानवर नहीं है? जी भाई, रफ़ी भाई की बात का खुलासा ये है कि बकरीद के दिनों में ना जानवर को तकलीफ़ दें और ना जानवरों की वजह से इंसानों को तकलीफ़ दें। लोग इतना स्पीड से लेके भगा रहे होते हैं, वो गटर में गिरते हैं। गटर के ढक्कन आपको पता है कराची में नहीं है आजकल, महंगे हुए में, और वो टकरे मार रहे होते हैं लोगों को, जाके लोगों की अमलाक को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं, दुकानों में घुस रहे हैं। वीडियोस आई हुई हैं यूट्यूब पे। तो एक मजहबी रस्म है, उसका मजाक ना उड़वाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैं बार बार वो हदीस पेश करता हूँ कि रास्ते में कोई तकलीफ दे चीज़ को ना हटाए, उसको मोमिन नहीं करार दिया। तो जो तकलीफ का जरिया बने वो कैसे मोमिन हो सकता है? अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। हदीस में आता है मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ के शर से दूसरे महफूज रहें। तो आपने बकरीद में कोशिश करनी है कि आपकी ज़बान और हाथ और जानवर के शर से पड़ोसी महफूज रहें, आपके गली महल्ले वाले महफूज रहें। जिस तरह से भगा रहे होते हैं, बूढ़े लोग भी होते हैं, वो बाज़ दफ़ा बेकाबू हो जाता है जानवर। तो मैं नहीं कह रहा कि टहलाएं नहीं, टहलाने के लिए निकलें, लेकिन एक लिमिट के अंदर होने चाहिए ये सारे काम। और सबसे बड़ी बात ये कि जो गिलाज़त फैलाई जाती है ना बकरीद के दिनों में, उफ, आपने इतना पैसा जानवर पे खर्च कर दिया, थोड़ा सा सफाई पे खर्च क्यों नहीं कर देते भाई? ऐसा साफ सुथरा कर दें कि लगे ही नहीं कि यहाँ कोई कुर्बानी हुई है। खून पड़ा हुआ होता है कई कई दिनों तक, उसमें से बदबू आ रही होती है, बीमारियां फैलती हैं उससे। तो भाई तकलीफ से बचाना है। और इन्होंने जो बात कही है कि फर्ज नमाज तो फर्ज है ना, कुर्बानी वाजिब है, फर्ज का दर्जा वाजिब से ज्यादा है। फजर की नमाज नहीं पढ़ते और कुर्बानी को ज्यादा फोकस किया हुआ है। कुर्बानी छोड़ना भी गुनाह है, लेकिन फजर की नमाज छोड़ना उससे ज्यादा बड़ा गुनाह है। तो ये बात भी दुरुस्त है कि कुर्बानी भी करें, लेकिन फराइज वाजिबात तो भाई फराइज तो पहले है ना। फर्ज नमाज की अहमियत कुर्बानी से ज्यादा है। बाज लोग कुर्बानी वाले दिन ज़ोहर की नमाज जमात से छोड़ देते हैं, मसरूफ इतने थे। भाई वो नमाज जमात से ही पढ़नी पड़ेगी जब तक कोई शरी उज़र ना हो, इसका ख्याल करें। और भाई कोई सवाल पूछना चाहें यहाँ से? मतलब इसी कुर्बानी के मुतालिक ऐसा कि जो जैसे कसाईयों के मुतालिक आपने बात करी कि वो वाकई वहाँ छोरी मार के उसको ठंडा कर देते हैं और वो सही नहीं है, तो इसी तरह कुर्बानी का गोश्त भी जो है ना वो अपना हक समझ के लेते हैं और बेवकूफ़ लोग उनको दे देते हैं। उनका काहे का हक है? उन्होंने तो कुर्बानी का जानवर करने के जो है ना मुआवजा ले लिया। अब अगर उनको गोश्त देना है या उनको गोश्त चाहिए तो उनको बोलो अभी चले जाओ ये मुआवजा लेके, बाद में जब मैं बांटना शुरू करूँ तो जब आ जाना। तो बोटियों की शक्ल में गोश्त दें। ये अक्सर कुर्बानी का गोश्त जो है ना ये बिखरा होता है और वो होटलों में जाता है। ये काम भी कसाई लोग करते हैं। शरई तौर पर ये इजारा जायज़ ही नहीं है कि उजरत अलग से तय करनी पड़ेगी। कुर्बानी के गोश्त से उजरत नहीं होती कि आप ये जानवर है इसी में से इतना गोश्त ले जाओ। तो कसाई लोग ये कर रहे होते हैं कि अच्छा गोश्त साइड पे निकाल के रख देते हैं। उनको मना करें इस काम से, भाई आपको पैसे मिल रहे हैं। बाकी बकरीद का दिन है, उसी दिन पका के जो खिलाना वो सबको खिलाते हैं, उनको भी खिलाते हैं। तो उनको अलग से पैसे दे दिया करें और अलग से जो है ना ये गोश्त वोश में डंडी ना मारने दें, ये ठीक नहीं है। अच्छा भाई, किसी ने पूछा है अरफा का रोज़ा रखना कैसा है और कितने दिन रखने होते हैं? देखो ये जो जिलहिज्जा के 10 दिन है ना, ये सारे ही मुबारक दिन हैं। इसमें कोई भी इबादत करेंगे आम दिनों से ज़्यादा सवाब मिलेगा। इसलिए बहुत से लोग पूरे 9 दिन के रोज़े रखते हैं। अच्छी बात है, अगर कोई 9 दिन के रोज़े रखे, 9 दिन तहज्जुद पढ़े, बहुत अच्छी बात है। लेकिन खास फजीलत जो वारिद हुई है वो अरफा के रोज़े की हुई है, 9 जिलहिज्जा की। वो बहुत ज़्यादा फजीलत है, 1 साल के रोज़ों के बराबर है, या 1 साल के गुनाहों का कफ़ारा है। हदीस में इसकी बड़ी फजीलत वारिद हुई है। तो इसलिए बेहतर तो ये कि 9 के 9 दिन रोज़ा रख लें। नहीं रखा जाता तो अरफा का रोज़ा कोशिश करें, उसका सवाब बहुत ज़्यादा है। तो ये तो करना चाहिए। अच्छा मेरे भाई, अरफा का रोज़े का मसला बता दिया। मुफ्ती साहब, बीमार जानवर की कुर्बानी जायज़ है? अगर इतना बीमार है कि खा ही नहीं सकता, चल ही नहीं सकता है, यहाँ से वहाँ तक भी नहीं जा सकता, तो फिर उसकी कुर्बानी जायज़ नहीं है। नज़ला ज़ुकाम खांसी अगर इस हद तक है तो उसमें कुर्बानी जायज़ है। लंगड़ा भी अगर इतना है कि चल सकता है, यहाँ से वहाँ जा सकता है, तो उसकी भी जायज़ है कुर्बानी। कान कटा हुआ हो आधे से ज़्यादा तो जायज़ नहीं है। दुम आधे से ज़्यादा कटी हुई हो तो जायज़ नहीं है। सींग पूरे भी कटे हुए हो तो भी जायज़ है कुर्बानी। समझ में आ रही है बात? नाबीना जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं है, इतना नाबीना कि उसको बिल्कुल
نظر ہی نہ آ رہا ہو. اگر گھاس پھوس نظر آ جاتی ہے, وہاں گھاس ہے وہاں چلا جاتا ہے, اپنے مطلب کی چیزیں نظر آ رہی ہیں, تو پھر اس کی قربانی بھی جائز ہے. چشمہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے اس کو. اچھا, اتنا بوڑھا لاغر جانور کہ وہ بھی بیچارہ چلنے پھرنے کے لائق نہیں ہے, اس کی بھی قربانی جائز نہیں ہے. لیکن عام طور پر ایسے جانور آتے نہیں ہیں, ٹھیک ہی آ رہے ہوتے ہیں. اچھا, ایک مسئلہ یہ بھی پوچھا جاتا ہے, جانور لائے اور وہ معذور ہو گیا, تو اگر آپ جانور خرید کے لائے اور ٹانگ ہی ٹوٹ گئی تو وہ تو چلنے پھرنے کے قابل نہیں ہے نا, اب اس کی قربانی نہیں ہو سکتی. البتہ جانور جب قربانی والے دن ذبح کرنے کے لیے لٹا رہے تھے, لٹاتے ہوئے ٹانگ ٹوٹ گئی تو پھر کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ توڑے نہیں ٹانگ اس کی. بعض دفعہ ہوتا ہے کہ وہ ایسا ٹائم ہوتا ہے کہ یا تو اس کی ٹانگ ٹوٹے گی یا آپ کی ٹانگ ٹوٹے گی, تو دونوں میں سے ایک کی ٹانگ ٹوٹ جاتی ہے. اناڑی کسائی ہوتے ہیں, تو اس لیے ایسے میں پھر اگر وہ ٹوٹ بھی جائے تو کوئی حرج نہیں, کیونکہ وہ تو ذبح کرنے کے لیے لٹایا جا رہا ہے نا, اس میں یہ مسئلہ بھی ہو گیا. ایک اہم ترین مسئلہ یہ ہے کہ بعض دفعہ جانور اتنا ہٹا کٹا موٹا تازہ ہوتا ہے کہ وہ قصائی سے بھی کنٹرول نہیں ہو رہا ہوتا. بھینسیں عام طور پر ایسے ہوتے ہیں. دیکھو, بھینس کی قربانی بھی بالاجماع جائز ہے. ہمارے اہل حدیث حضرات نے اس زمانے میں ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا کہ بھینس کی قربانی جائز نہیں ہے. اب ان کی رائے ہے ذاتی, میں کسی کی رائے کا وہ نہیں کرتا, لیکن یہ اجماع کے خلاف ہے. بھینس گائے ہی کے حکم میں, میڈیکلی نہیں شرعی طور پر, کیونکہ فقہا نے بھینس کا حکم صدیوں پہلے بیان کر دیا ہے, ائمہ کرام نے بیان کر دیا ہے, اور بھینس کو گائے کی شرعی طور پر گائے کے ساتھ لاحق کیا گیا, کیونکہ اس کے بنیادی فائدے وہی ہوتے ہیں جو گائے کے ہوتے ہیں. شریعت جو ہے نا, ایک ایک چیز کو کان پکڑ کے نہیں بتاتی ہے, انگلی پکڑ کے نہیں. العبرۃ بالامثال من اعتبار الرجال, الاعتبار بالامثال من صنعۃ الرجال. ایک چیز پر دوسری چیز کو قیاس کرنا یہ مردوں کا کام ہوتا ہے. بچوں کو ایک ایک چیز سمجھائی جاتی ہے, یہ نہیں یہ نہیں یہ نہیں, عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے. تو حضرات فقہا نے دیکھا کہ گائے جو ہے, اس کے جو 4 جانور جن کی قربانی کی ہمیں اجازت دی گئی ہے نا, ان میں کامن چیز کیا ہے؟ جو گالی کرتے ہیں, گھریلو ہیں, پالتو ہیں, ان کے دودھ اور گوشت سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے. یہ 4 جانوروں میں کامن یہ ہے. تو بھینس بھی گائے کی طرح ہی گھریلو بھی ہوتی ہے, دودھ سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے, گوشت سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ گائے کی جو زکات کا حکم ہے وہی بھینس کی زکات کا بھی وہی حکم ہے. اب ہمارے اہل حدیث حضرات کہتے ہیں بھینس تو نبی کے دور میں تھی نہیں, تو آپ نے بھینس کو گائے پر قیاس کیسے کر لیا؟ یہ ان کی دلیل ہے. دلیل سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھینس تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہمیں بھینس کا تذکرہ نہیں ملتا نبی کے, تو جب وہ تھی نہیں تو اس کی قربانی کیسے ہوگی؟ اس کا جواب سمجھو. یہی سوال ہم اہل حدیث بھائیوں سے کہتے ہیں کہ یہ جو موزے جن پر آپ مسح کرتے ہو یہ نبی کے دور میں نہیں پہنے جاتے تھے, ان پہ مسح کو آپ نے کیسے جائز قرار دے دیا؟ یہ جو آپ ساکس پہنتے ہو, آپ کہہ سکتے ہو موزے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خفین پہ مسح کیا ہے, تو یہ والے موزے اس دور میں تھے نہیں, لیکن یہ ان جیسے ہیں, اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اس پہ مسح جائز ہے. اس کا جواب یہ کہ ان جیسے بھی نہیں ہیں, اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ان پہ مسح جائز نہیں ہے, کیونکہ نبی کے دور میں جو موزے پہنے جاتے تھے وہ جوتوں کا آلٹرنیٹ تھے, جوتوں کا متبادل تھے. اس لیے فقہا نے بیان کیا کہ عین وہ موزے ہونا ضروری نہیں ہے جو نبی کے دور میں تھے, وہ ہوں یا ان جیسے ہوں, تو ان موزوں پہ مسح جائز ہے. تو وہ موزے ہوں یا ان جیسے, جیسے کا مطلب جو جوتوں کا آلٹرنیٹ ہوں. اس لیے فقہا نے بیان کیا عین وہ موزے ہونا ضروری نہیں ہے جو نبی کے دور میں تھے, بلکہ ان جیسے اگر موزے ہوں گے جو جوتوں کا آلٹرنیٹ ہو سکتے ہیں تو ان پہ بھی مسح جائز ہے. جبکہ آپ نے موزوں پہ تو ایسا قیاس کیا کہ وہ جیسے بھی ضروری نہیں, بس موزہ ہونا کافی ہے. اور بھینس جو بالکل گائے جیسی ہے بیسک چیزوں میں, اس پہ آپ کہہ رہے ہو قربانی جائز نہیں ہے, تو زکات کیسے ہو گئی پھر بھینس پہ؟ کیونکہ ہمیں تو گائے کی زکات کا ہمیں ملتا ہے, بھینس کی زکات کا تو ہمیں حکم, بھائی شریعت میں بھینسوں کی زکات کا تو حکم بیان ہی نہیں ہوا ہے, لیکن پوری امت کا اجماع ہے بھائی جو گائے کی جس گائے کی جیسے زکات نکلتی ہے ویسی زکات کس کی نکلے گی؟ بھینس کی بھی نکلے گی. وہاں آپ کہتے ہو کہ گائے اور بھینس ایک جیسے ہیں, قربانی میں کہتے ہو ایک جیسے نہیں ہے. اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ اہل حدیث حضرات قابل احترام ہونے کے باوجود ان کے اندر وہ اجتہادی صلاحیت نہیں ہے جو اللہ نے ائمہ کرام کو صلاحیتیں دی تھی, جو فقہا کو, محدثین کو صلاحیتیں دی تھی. اس لیے اس بارے میں اہل حدیث کی رائے بالکل کالعدم ہے بھینس کے بارے میں. جو اور پرانے اہل حدیث جتنے ملتے ہیں وہ سارے بھینس کی قربانی کو جائز قرار دیتے تھے. ہمیں تو یاد ہے ہم بچپن میں اہل حدیثوں سے یہ سوال پوچھتے تھے کہ بھینس کی قربانی تو کسی حدیث میں نہیں ہے, تم اس کو جائز کیسے کہتے ہو؟ ہم تو ان سے سوال پوچھتے تھے اور پھر یہ حجت تام کرتے تھے کہ ہر مسئلے کا حدیث میں ہونا ضروری نہیں ہے, تو اہل حدیث خاموش ہو جاتے تھے. اب جو نئے اہل حدیث آئے انہوں نے تو مسئلہ ہی اڑا دیا, انہوں نے کہا بھینس کی قربانی جائز نہیں ہے. تو ٹھیک ہے, میں مسائل میں شدت نہیں کرنی چاہیے, لیکن ان کی نیت پہ ہمیں شک نہیں ہے. ان کی نیت نبی کی اتباع ہی کی نیت ہے, آپ کی نیت ہے, آپ کے اخلاص پہ بھی ہمیں شک نہیں ہے. آپ کو بھینس کی قربانی ناجائز قرار دے کر آپ کو کیا مفاد اس سے حاصل ہو رہا ہے, آپ کی نیت پہ ہمیں شک نہیں ہے. لیکن میں پبلک کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اہل حدیث مخلص بھی ہو سکتے ہیں, اہل علم بھی ہو سکتے ہیں, لیکن ان کے اندر وہ تفقہ, وہ بصیرت, جو میں اپنی بات نہیں کر رہا, جو اللہ نے مجتہدین کو دی تھی. میں دیوبندیوں کی بات نہیں کر رہا کہ دیوبندیوں کے اہل حدیث سے مقابلہ یا بریلویوں کا, نہ, جو اللہ نے بصیرت ائمہ مجتہدین کو دی ہے وہ اہل حدیث علماء میں وہ نہیں ہے. تو سب کے سب جائز قرار دیتے آئے ہیں بھینس کی قربانی کو, اور اس کو گائے قرار نہیں دیا ہے. گائے تو گائے الگ چیز ہے, بھینس الگ چیز ہے, گائے کے ساتھ لاحق کیا, لاحق, یہ قیاس بھی نہیں ہے, الحاق ہے. الحاق الگ چیز ہوتی ہے, قیاس الگ چیز ہوتی ہے, الحاق اور قیاس میں بھی فرق ہے. تو
جیسے ہم جو موزوں پہ مسا جائز قرار دیتے ہیں، وہ موزے جن میں پانی سرایت نہ کرتا ہو، جن کو پہن کے دور تک چلا جا سکتا ہو، ان موزوں کو ہم نے نبی کے دور والے موزوں پہ قیاس نہیں کیا ہے، بلکہ انہی کی قسم میں داخل کیا ہے. حالانکہ یہ وہ والے موزے تھوڑی ہیں، لیکن مثال کے طور پر نبی کے دور میں تو چمڑے کے موزے تھے، ہم کہتے ہیں پلاسٹک کا موزہ، اس پہ بھی مسا جائز ہے. وجہ کیا ہے؟ یہ اسی میں داخل ہیں، کیونکہ موزہ بذات خود مقصد نہیں ہے. موزہ تو ایک لفظ ہے، اس جیسی کوئی بھی چیز ہوگی وہ خود حدیث میں داخل ہے وہ چیز. تو اس لیے گائے یا گائے جیسی. ہاں تو اس میں اہم چیز یہ ہے کہ پالتو جانور ہو، تو بھینس بھی کیا ہے؟ پالتو جانور ہے. تبھی حضرات فقہاء نے بیان کیا کہ نیل گائے کی قربانی جائز نہیں، حالانکہ وہ گائے ہے، اس کو کہتے بھی کیا ہے؟ گائے. مگر وہ گائے وحشی گائے ہے، لہذا اس کی قربانی جائز نہیں ہے. ہرن کی قربانی جائز نہیں ہے، حالانکہ وہ بکرے جیسا ہے، لیکن بکرے جیسا اس لیے نہیں ہے کہ بکرا پالتو ہوتا ہے، ہرن پالتو نہیں ہوتا. آپ کہہ سکتے ہو گھر میں پالا ہوا ہرن، گھر میں پالا ہوا وہ تو ایک وقتی ہے نا، اصل تو یہ وحشی جانور ہے. تو اس کا وہ بکرے کے حکم میں ہی ہوگا، یا بھینس کے پتہ نہیں بکرے جیسا ہوتا ہے، بیل جیسا ہوتا ہے، بیل جیسا ہوتا ہے. تو یا کی جو پالتو ہے یا کہ اس کی قربانی جائز ہے، جو پالتو یاک نہیں ہے اس کی قربانی جائز نہیں ہے. وحشی جانوروں کی قربانی نہیں ہوتی، قربانی گھریلو پالتو جانوروں کی ہوتی ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو اس لیے بات میں یہ کر رہا تھا کہ بھینس کی قربانی، اس پہ اور ریفرنس بھی ہیں حضرات فقہاء کے. امام احمد بن حنبل نے کیا کہا اس بارے میں، امام بخاری کے استاد تھے وہ. تو بہرحال خلاصہ یہ ہے کہ پہلے اس مسئلے پر اجماع رہا ہے، اب اہل حدیث حضرات نے اس میں اختلاف ڈال دیا. تو ہاں میں کہہ رہا تھا کہ بھینسے کی قربانی بعض دفعہ بڑی مشکل ہو جاتی ہے، کیونکہ اس کی گردن اتنی موٹی، گردن ہوتی نہیں ہے، ایسا لگتا ہے کہ گردن اس کی ہے ہی، اتنا موٹا ہوتا ہے وہ. تو پھر ایسے موقع پہ لوگ اس کو گرانے کے چکر میں 15-20 لوگ خود گر جاتے ہیں. تو اتنا خطرناک جانور ہو تو اس کو باندھ کے اس کے کھڑے کھڑے بھی ذبح کیا جا سکتا ہے، اس طریقے سے باندھ دیں کہ 2 دھاری چاقو اس کے یہاں مار دیں. اور دوسرا طریقہ پھر فائر کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، یعنی اس کو شوٹ کریں پھر ذبح کر دیں مجبوری میں، بلا ضرورت یہ جائز نہیں. اور ایک ٹیکنالوجی یہ بھی آئی ہوئی ہے آج کل، کوئی انجیکشن لگاتے ہیں اس سے وہ ڈھیلا سن ہو جاتا ہے، پھر ذبح کر دیں. تو مجبوری میں یہ تمام طریقے استعمال کیے جا سکتے ہیں. رسک لینے سے بہتر ہے یہ طریقہ استعمال کر لیں. رسک کا مطلب اگر بہت تگڑا جانور ہے اور وہ قلعہ توڑ کے بھاگ جائے گا، پڑوسیوں کو کچل دے گا، جان سے مارے قربانی کے جانوروں نے بندے، ہڈیاں توڑ دی ہیں کمر کی. میں نے واقعہ سنایا تھا نا چند سال پہلے کا، اتنا تگڑا بیل آیا تھا، قابو میں ہی نہیں تھا. ہمارے دوست نے مجھے واقعہ سنایا، کہہ رہے ہیں وہ جس دن سے آگے کھڑا ہے تو بس وہ کسی کو تمیز سے دیکھ ہی نہیں رہا، بس میں تجھے ماروں. تو کہہ رہے ہیں ہم نے کسائی لے کر آیا، میں کسائی کو میں نے سمجھایا، بہت تگڑا. اس نے کہا چل ایسی کوئی میں ڈرتا ورتا نہیں ہوں. یہ باتیں ہو رہی تھی، کہہ رہے میں نے کہا کسائی ہے ہی نہیں، کسائی پتہ نہیں کہاں تھا، پتہ چلا ادھر پڑا ہوا ہے. وہ بیل نے بغیر کسی پیشگی دھمکی یا پیشگی تمہید کے کک ماری ہے اچھل کے، وہ کسائی غائب. مار دیتے ہیں جان سے بعض دفعہ. تو ایسا خطرناک جانور اگر ہو تو رسک لینے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے لیے کوئی ایسا ٹیکنیکل طریقہ استعمال کر لو، اپنی زندگی کو بھی خطرے میں نہ ڈالو، دوسروں کی زندگیوں کو بھی خطروں میں نہ ڈالو. اس سے قربانی کا مذاق بھی بنتا ہے. اور چند مسائل اور سن لیں، میں نے ایک مسئلہ بھی بیان میں بھی بتایا، دوبارہ ریپیٹ کر دوں. قصائی جب جانور کو ذبح کرے گا تو اس کو حرام مغز میں چاقو نہیں مارنے دینا. خوب سمجھ لو، 4 رگیں کٹیں، بس اس قصائی کو پکڑ لیں. 10 بندے گائے پر تھے تو 20 بندے قصائی پہ آ جائیں، اس کو روک کے رکھیں، اس کو خون نکلنے دیں آرام سے. ٹھیک ہے، ایک کام یہ. دوسری بات یہ دیکھو، جانور ذبح کرنے والے کا توحید پرست مسلمان ہونا ضروری ہے. توحید پرست شرکیہ عقیدے والا اگر جانور ذبح کرے گا تو جانور کا گوشت حرام، قربانی بھی گئی آپ کی، گوشت بھی حرام. بعض لوگوں کا عقیدہ ہی نہیں پتا ہوتا، بس وہ منہ میں گٹکا ہوتا ہے، وہ ذبح کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ وہ شرک کرتے ہیں، مزار پرست ہوتے ہیں، وہ قبروں پہ سجدہ کرنے والے ہوتے ہیں، یا رسول اللہ مدد، یا علی مدد کے نعرے لگانے والے ہوتے ہیں، یا غوث آدم مدد کے نعرے لگانے والے ہوتے ہیں. تو غلط عقیدے والا آدمی، میں نہیں کہہ رہا ہر ایک پہ شک بہم کریں، لیکن پہلے سے کسی کے بارے میں پتا ہو تو ایسے آدمی سے جانور حلال نہ کروائیں. بہتر یہ کہ خود ذبح کریں. عورت بھی جانور ذبح کر سکتی ہے، یعنی گلے پہ چھری چلا سکتی ہے، احتیاط کریں تو بہتر ہے. اتنا غصہ آیا تو ایک پریکٹس تو ہو چکی ہوگی اس کو. خیر، تو صحیح عقیدے کا ہونا ضروری ہے اس میں، اس لیے کوشش کریں اپنا جانور خود ذبح کریں، پھر قصائی کے حوالے کر دیں. چھری خود چلا دیں، ایک تو چلا دیں چھری، پھر قصائی کے حوالے کر دیں، وہ گوشت تیار کرتا رہے گا. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ ایک کام تو یہ ہو گیا. دوسرا کام،
जिस जानवर में 7 लोग शरीक हैं या 4 लोग या 3 लोग शरीक हैं, जैसे गाय या ऊंट में, तो बार बार ये मसला बयान कर चुका हूं, दोबारा रिपीट कर देता हूं, उस जानवर के गोश्त को तोल के बराबर बराबर तकसीम किया जाएगा। अंदाजे से ढेरियां बनाना जायज़ नहीं है। इसमें लोग कहते हैं जब सब राजी हैं तो क्या हुआ, गोश्त सूदी अमवाल में से है, सूदी अमवाल में से जब गोश्त की तकसीम होती है तो ये तकसीम हकीकत में खरीदो फरोख्त का मामला हो रहा होता है। अपने हिस्से का गोश्त बेच के उसको दे रहे हो और उसके हिस्से का गोश्त आप खरीद रहे हो। मुशा तौर पर हर शख्स गोश्त में बराबर का शरीक है ना, तो ये डिस्ट्रीब्यूशन हकीकत में खरीदो फरोख्त है। मैं आसान मिसाल समझाता हूं। एक प्लॉट में 2 आदमी बराबर के शरीक हैं। आपने 1 करोड़ का प्लॉट खरीदा, जैद और बकर ने 1 करोड़ का प्लॉट खरीदा। अब प्लॉट के हर हिस्से के दोनों मालिक हैं या नहीं है, क्या ख्याल है? हर जर्रे में दोनों शरीक हैं या नहीं है? इसको कहते हैं मुशा तौर पे शिरकत है। अब दोनों ने इरादा किया प्लॉट को हम आधा आधा डिवाइड कर लेते हैं, आधा का इधर तुम ले लो, आधा का ये वाला हिस्सा मैं ले लूं। तो असल में शरीयत कहती है हकीकत को, अल्फाज को नहीं देखती। अल्फाज तो हम तकसीम के यूज कर रहे हैं कि डिवाइड कर रहे हैं, लेकिन हो ये रहा है कि इस प्लॉट में जिस जुज में आप शरीक थे वो वाला हिस्सा उसको बेच रहे हो और उसका जो हिस्सा था वो आप खरीद रहे हो। ये खरीदो फरोख्त का अमल हो रहा होता है। तो खरीदो फरोख्त कभी पैसों के जरिए होती है, कभी उसी जिन्स को उसी जिन्स के बदले में खरीदा जा रहा होता है। तो कुर्बानी के जानवर में जब 7 आदमी शरीक होते हैं तो हर जुज में बराबर के शरीक होते हैं। जब इसकी 7 ढेरियां बनती हैं तो जमशेद की ढेरी ये वाली, सत्तार की ढेरी ये वाली, तो इस गोश्त में जमशेद की जो शिरकत थी वो खत्म हो रही है, कुछ शिरकत के बदले में जो वसीम की इस गोश्त में शिरकत थी, तो गोश्त के बदले में बिक रहा होता है, फरोख्त हो रहा होता है। और शरीयत में हुक्म है कि गोश्त को जब गोश्त के बदले में बेचा जाए तो बराबर सराबर तोल के बेचा जाए। जरा सा भी एक तरफ जायद हो गया तो वो सूद में होगा। आई बात समझ में कि नहीं आ रही? इसलिए बराबर तोल के तकसीम करें। तोलने की टेंशन से अगर बचना चाहते हैं तो क्या करना है, आपने गोश्त की जिन्स के अलावा कोई जिन्स शामिल कर दें, यानी 7 ढेरियों में थोड़ी सी कलेजी शामिल कर दें। आई बात समझ में? फिर अगर जायद भी हो गया तो जो इजाफी गोश्त होगा वो कलेजी के मुकाबले में आ जाएगा, क्योंकि कलेजी जब गोश्त के बदले में बिकती है तो बराबरी जरूरी नहीं है। अब ये मसाइल हदीस में है, हदीस में 6 चीजों में रिबा है ना, तो जो सेकुलर लिबरल लोग हैं उनको तो ये मुसीबत लगेगी, क्या मौलवियों ने लोगों को टेंशनों में डाल दिया है। कोई बात नहीं, हम अल्लाह के गुलाम हैं, हम अल्लाह के बंदे हैं, हमें अल्लाह ने सूद से मना कर दिया तो हम मना हो जाएंगे, चाहे इसकी लॉजिक हमारी समझ में आए या ना आए। तो जो बेदीन लोग हैं उनको मजाक उड़ाने दें, आप शरीयत को फॉलो करें। और शरीयत ने ऑल्टरनेट भी रखा है कि भाई मुखालिफ जिन्स की चीज डाल दो तो क्या हो जाएगा, बराबर। इसकी मैं एक मिसाल देता हूं। 10 रुपए को 11 रुपए के बदले में बेचना जायज है या हराम है? बोलो ना, अबे हराम है ना। लेकिन एक तरफ 10 रुपए के साथ कोई छोटी सी चीज शामिल कर दो, एक माचिस की डिबिया लगा दो, उधर 11 रुपए हो, अब ये क्या हो गया, जायज, क्योंकि 10 के बदले में हो जाएंगे। जो 1 रुपए इजाफी है वो माचिस के बदले में या टॉफी के बदले में या कोई भी ऐसी चीज जिसकी कुछ वैल्यू हो। अब कलेजी की भी एक वैल्यू होती है। तो आपने क्या किया, 7 हिस्से बनाए, थोड़ी थोड़ी कलेजी सब में शामिल कर दी। अब अगर कुछ ऊंच नीच हो भी जाएगी तो भी कोई टेंशन नहीं है। मैं क्या करता हूं, मुश्तरक गाय में 7 हिस्से तोल के भी करता हूं और एहतियातन कलेजी भी मिला देता हूं, क्योंकि इतना एक्यूरेट तोलना भी बहुत टेंशन का काम है। इतना बिल्कुल एक्यूरेट तोलना, क्योंकि जरा भी इजाफा नहीं होना चाहिए, कौन इतना बैठ के तोलता रहे। तो मैं जब 7 हिस्से करता हूं तो 7 हिस्सों में क्या मिला देता हूं, कलेजी। अच्छा, शुरू में कलेजी के जब 7 हिस्से करें तो कलेजी को भी तोल के 7 हिस्से करें और थोड़ी थोड़ी उसमें गोश्त भी मिला दें, एक बोटी भी मिला दें, वो भी काफी है। आई बात समझ में? दोबारा से, जानवर ज़बा हो गया, खाल उतर गई, कलेजी निकल गई, घर वाले कहते हैं फौरन कलेजी पकाओ, कहते हैं कि नहीं कहते? भाई कलेजी चाहिए फौरन, कसाई भी कह रहे होते हैं यार ये तो लेकर आओ। आपने फौरन थोड़ी सी कलेजी साइड पे कर दी, आखिर में गोश्त में मिलाने के लिए। और जो बची है कलेजी और उसमें तिल्ली बिल्ली भी होती है, उनके 7 हिस्से किए और 7 बोटियां 7 हिस्सों में ऐड कर दी। अब कलेजी में कोई ऊपर नीचे हुआ होगा तो वो इसके मुकाबले में आ गया, गोश्त के मुकाबले में। यानी कलेजी के 7 हिस्सों में थोड़ा थोड़ा गोश्त मिलाना है और गोश्त के 7 हिस्सों में थोड़ी थोड़ी कलेजी मिलानी है। कलेजी से बचना चाहते हैं, पाए भी मिला सकते हैं। 4 पाए 4 हिस्सों में मिला दिए और बाकी 3 हिस्सों में कलेजी मिला दी, क्योंकि पाया भी वो गोश्त की जिन्स में से नहीं है। सीरी भी मिला सकते हैं, क्योंकि सीरी को भी गोश्त की जिन्स नहीं समझा जाता उर्फ में, लेकिन सीरी तो कटती है, वो तो अक्सर लोग फेंक ही देते हैं, उसमें टेंशन ज्यादा है। कलेजी का मिलाना आसान है। तिल्ली भी कलेजी ही में दाखिल समझी जाएगी, तिल्ली है, कलेजी है, ये सब चीजें, पोटे, दिल वगैरह ये भी मिला सकते हैं। आई बात समझ में? तो 7 हिस्से जब करने हैं तो फिर इस तरीके से करने पड़ेंगे, वरना गोश्त ही हराम हो जाएगा सूदी अम्बाल की वजह से। बाज लोग गोश्त को तकसीम ही नहीं करते, जैसे 7 भाई एक पोर्शन में रहते हैं, एक बड़े डीप फ्रीजर में सारा गोश्त रखना है, तो अगर तकसीम ही नहीं करना है तो फिर पूरा गोश्त डालते फ्रीजर में, जो निकाल के खाता रहेगा। लेकिन जब भी तकसीम का अमल होगा उसमें ये प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? ये करना पड़ेगा आपको। बाज दफा होता है एक भाई ऊपर वाले पोर्शन में रहते हैं, 6 भाई नीचे रहते हैं, अब उसका एक का हिस्सा निकालना है ना, तो उसमें फिर ये 6 हिस्सों में डिवाइड करना पड़ेगा आपको। एक का भी निकलेगा ना हिस्सा तो निकलेगा इसी तरीके से। समझ में नहीं आ रही है बात?
تو وہ کرنا پڑے گا آپ کو. ہاں یہ کر سکتے ہیں کہ ایک بھائی کا حصہ نکالنا ہے, اس نے کہا تولنے کی ضرورت نہیں, مجھے تھوڑا سا گوشت ویسے ہی دے دو, تو تھوڑا سا گوشت میں تھوڑی سی کلیجی ملا کے دے دیں, کیا جا رہا ہے, تھوڑے سے گوشت میں کیا کر دیں, کلیجی ملا کے دیں, تو اس میں ٹینشن کون سی. لیکن ایک شریعت کا لا ہے, ضابطہ ہے, اس کو پورا کرنا پڑے گا. ورنہ دیکھا جائے تو 10 روپے کے بدلے 11 روپے لینے میں کیا جا رہا ہے بھائی, سودی اموال ہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھجوریں دی تھیں, پرانی کھجوریں دے کے نئی کھجوریں لی ہیں, یا نئی کھجوریں دے کے پرانی کھجوریں زیادہ لے لی تھیں, تو کھجور کے بدلے میں برابر ضروری ہے. نبی نے فرمایا ہوا عین الربا, اے بلال یہ تو خالص سود ہے, خالص سود. کھجور کو کھجور کے بدلے میں برابر بیچا جائے گا. جیدھا و ردیھا سواء, چاہے پرانی ہو یا نہیں ہو, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو یہ جو ربوی اموال کہلاتے ہیں, اس کو سودی اموال, ان میں ضروری ہے. ہاں گوشت کو جب پیسوں کے بدلے میں خریدا جائے تو پھر تو اختیار ہے. ہاں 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 قرض لے کے بھی قربانی ہو جاتی ہے, اور 2 بندے ایک گائے میں حصہ ڈال دیں تو بھی ہو جاتی ہے, 2 برابر حصے بھی کر سکتے ہیں. گائے میں 7 حصے ہونا ضروری نہیں ہے, خوب سمجھ لو. 7 کا مطلب ہوتا ہے 7 سے زیادہ حصے نہیں ہو سکتے. پورا محلہ ایک گائے میں شریک ہو گیا, یہ نہیں ہو سکتا. یہ بھی ٹھیک ہے, دیکھو سب طرح سے جائز ہے. 2 بندے آدھی آدھی گائے کر لیں, 2 بندوں میں یوں کر لیں, ایک کا ایک حصہ, باقی کے 6 حصے, یہ بھی درست ہے. 2 بندے یوں کر لیں, 1/3 گائے ایک کی, 2/3 دوسروں کی, 2 حصے ایک کے, اس طرح بھی یعنی ایک کا حصہ 7ویں حصے سے کم نہیں ہونا چاہیے, 7ویں سے اضافی جتنا مرضی ہو جائے. سب طرح سے جائز ہے. یہ بھی جائز ہے کہ کسی نے پیسے نہ ملائے ہوں لیکن فری پھوکٹ میں اس کا حصہ ڈال دیں. اب دیکھو میں گھر کے لیے بچڑا لے کر آیا ہوں, میرے 4 گھروں کے 4 حصے ہیں. گھر والوں کی قربانی میں خود اپنے پیسوں سے کرتا ہوں, زکات اپنے پیسوں سے نہیں دیتا, گھر والوں کو بولتا ہوں زکات, وجہ اس کی کہ تاکہ ان کو بھی خرچ کرنے کی عادت ہو نا. بھائی ہمارے ذمے جہاں سخاوت کا مظاہرہ ہے وہاں ہی گھر والوں کی تربیت بھی تو ہے نا. تو بیوی کو بولا کرو سونے کی زکات خود نکالو, تاکہ اس کو بھی تو اللہ کی راہ میں دینے کی عادت پڑے. غصہ آ رہا ہے مجھے, سمجھا, اس کو بھی تو عادت پڑے نا بھائی, زکات تو نکالو, صدقہ خیرات تو نکالو. لیکن قربانی میں چونکہ خرچہ زیادہ ہوتا ہے تو اس لیے قربانی میں گھر والوں کی خود کرتا ہوں. تو 4 حصے. میرا حصہ ہمارے ایک دوست ہیں برما میں, بڑے پیارے دوست ہیں, انہوں نے کہا آپ کا حصہ میں اپنی گائے میں یہاں ڈال رہا ہوں, پھر کھائیں گے بھی وہ خود ہی, وہاں سے گوشت نہیں پہنچائیں گے. تو میری قربانی وہاں ہو گئی, اب اس میں میرے پیسے خرچ نہیں, وہ فی سبیل اللہ انہوں نے میرا حصہ اپنی گائے میں ڈال دیا. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, میرا حصہ تو برما میں ہو جائے گا, میری قربانی ہو گئی. گھر والوں کے 4 حصے میں نے اپنے بچڑے میں ڈال دیے. اب میرا جو فری پھوکٹ کا ہو رہا ہے وہ میرا واجب ادا ہو گیا. میں یہ اس لیے ڈیٹیل بتا رہا ہوں کہ قربانی جو آپ کے ذمہ واجب ہے اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پیسے خرچ ہوں. اگر آپ کا بڑا بھائی چھوٹے بھائی کی طرف سے حصہ ڈال دیتا ہے تو بھی قربانی ہو جاتی ہے. بیوی نے پیسے نہیں دیے لیکن آپ نے بیوی کی طرف سے قربانی کر دی تو بھی اس کی قربانی اگر اس پہ واجب بھی تھی ادا ہو گئی. بیگم بعض دفعہ زیادہ مالدار ہوتی ہے, شوہر غریب ہوتا ہے, اول تو ہوتا نہیں ہے ایسا, اس کو رشتہ ملتا کہاں ہے غریب آدمی کو, لیکن بعض دفعہ ہو جاتا ہے. تو بیگم نے شوہر کی طرف سے قربانی کر دی, وہ بھی ہو جائے گی, اس میں شوہر کے پیسے ہونا ضروری نہیں ہے. بعض دفعہ ابا گائے لے کر آتے ہیں, سب بچوں کے نام کر دیتے ہیں, یہ تیرا حصہ, یہ حصہ, یہ فلانا حصہ, یہ بھی ٹھیک ہے, تو سب کے پیسے ہونا ضروری نہیں ہے, تو واجب ادا ہو جاتا ہے. دیکھو آپ کو فری پھوکٹ میں کوئی حج کرا کے لے آئے نا تو حج ادا ہو جائے گا, آپ کا فرض ادا ہو جائے گا. تو قربانی پہ آپ کا اپنا پیسہ خرچ ہونا ضروری نہیں ہے. فی سبیل اللہ اگر آپ کی طرف سے کوئی قربانی کر دے تو بھی آپ کی قربانی ہوگی, لیکن مالک اس گوشت کے پھر آپ ہی ہوگے. اب میں تو برما سے منگوا نہیں سکتا نا گوشت, صحیح ہے نا, لیکن اس گوشت کے مالک پھر آپ ہی ہوگے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ملکیت نہ ہوگی, کیونکہ ملکیت ہوگی اس میں, اس سے بھی قربانی ادا ہو جاتی ہے. ایک بات ہوگی, مرحومین کی طرف سے بھی قربانی ادا ہوتی ہے, اس کا ثواب مرحومین کو ملتا ہے, لیکن مالک آپ ہی ہوتے ہو, لہذا آپ اس کا گوشت پورا خود بھی کھا سکتے ہو, صدقہ بھی کر سکتے ہو. لوگ اپنے مرحوم والدین کی طرف سے قربانی کر رہے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں اس کا گوشت ہم کھا سکتے ہیں. بھائی آپ مالک ہو, اس کے ثواب آپ کے والدین کو پہنچے گا. تو اکیلے ایک ایک حصہ بھی مرحومین کی طرف سے ہو سکتا ہے, ابا کی طرف سے ایک حصہ, ایک اماں کی طرف سے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک ہی حصے میں دونوں کی نیت کر لو. آپ سمجھ میں آ رہی ہے بات, ایک ہی حصے میں ماں باپ کی نیت کر لی کہ میرے ماں باپ کی طرف سے ایک حصہ ہے. مرحومین زندہ کی طرف سے اگر کر رہے ہو تو ایک حصہ ایک آدمی کی طرف سے ہو سکتا ہے, اور وہ پھر اس حصے کا مالک ہوگا. سمجھ میں آ رہی ہے بات. پھر اس میں یہ نہیں کہ یہ ایک حصہ میں نے جمشید کی طرف سے بھی, غفار کی طرف سے بھی, ستار کی طرف سے بھی, وہ نہیں ہوگا. مرحومین میں تو جتنے بھی زیادہ ہوں کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن جو زندہ لوگ ہیں ان میں ایک کی طرف سے ایک حصہ ہوگا, اور وہ اس حصے کا پھر مالک بھی وہی ہوگا. سمجھ میں آ رہی بات. ایک اہم بات, ایک اور مسئلہ سن لیں. قربانی کے جو 7 حصے ہوتے ہیں, 7 کے 7 میں کوئی حرام آمدن والا اگر شامل ہو گیا تو کسی کی بھی قربانی نہیں ہوگی. پہلے سے شک وہم نہ کریں, لیکن کسی کے بارے میں غالب گمان ہو کہ اس کی آمدن میں زیادہ آمدن حرام ہے. بعض دفعہ مکس آمدن ہوتی ہے, پتہ نہیں ہوتا کہ حلال زیادہ ہے حرام زیادہ ہے, اس میں بھی ہم یہ فرض کر لیں گے کہ حلال سے دے رہا ہوگا. شریعت نے حتی الامکان ہمیں آسانی دی ہے کہ اچھا سوچو کسی کے بارے میں. کسٹم میں کوئی شخص ہے, جائز تنخواہ بھی آ رہی ہے, اوپر کی آمدن بھی, ہمیں نہیں پتا کہ اس کی حلال زیادہ ہے حرام زیادہ ہے, ہم یہی فرض کر لیں گے یار اپنے حلال پیسوں سے ہی دے رہا ہوگا, اگرچہ بہت مشکل ہے لیکن انشاءاللہ قربانی حلال پیسوں سے کر رہا ہوگا, ہم یہ فرض کر لیں گے. لیکن اگر آپ کو پتا ہے کہ اس کی تنخواہ بہت تھوڑی ہے, پہلے سے پتا ہے آپ کو, اوپر کی آمدن بہت زیادہ ہے, اور غالب گمان یہ ہے کہ یہ اسی اوپر آمدن والی آمدن سے ہی حصہ ڈال رہا ہے, پھر آپ اس گائے میں حصہ نہ لیں. اس کی تو ہوگی نہیں, آپ کی بھی نہیں ہوگی, اور گوشت بھی جائز نہیں ہوگا.
समझ में आ रही है बात। इसी तरह कोई सूदी बैंक में जॉब करता है, ऐसे डिपार्टमेंट में जहां वो किसी भी तरह से सूदी मामले में इन्वॉल्व हो रहा है, जैसे सूदी बैंक में कोई मैनेजर है, वो तो सारा सूद का काम ही उसी की निगरानी में हो रहा है, या सूदी बैंक में कोई अकाउंट खुलवाने के लिए बैठा हुआ है, वो तो अकाउंट खोल के दे रहा है ना, सूदी अकाउंट। तो इस तरह की कोई जॉब अगर सूदी बैंक में हो तो ऐसे शख्स की आमदन भी हराम है। वो भी अगर कुर्बानी की गाय में हिस्सा डालेगा तो सबकी कुर्बानी क्या हो जाएगी? खराब। अलबत्ता सूदी बैंक में ऐसे शोबे में जॉब कर रहा है जिसमें सूद में उसकी इन्वॉल्वमेंट नहीं है, इलेक्ट्रीशियन है, कोई कारपेंटर है, या सिर्फ गैस बिजली के बिल जमा कराने के लिए बाज़ाबा बंदा बैठा हुआ होता है, या चौकीदार है, तो इस टाइप का आदमी जिसकी कोई इन्वॉल्वमेंट ही नहीं है सूद में, तो उसकी तनख्वाह जायज़ है। हाँ, इस्लामिक बैंक में कोई जॉब करता है तो बहरहाल उसकी तनख्वाह जायज़ है, या सूदी बैंक की इस्लामिक विंडो में कोई जॉब कर रहा है तो भी उसकी तनख्वाह जायज़ है। इंश्योरेंस कंपनी में जॉब कर रहा है, उसमें भी फिर यही देखा जाएगा किसी ऐसे काम में इन्वॉल्व है जिसका जुए या सूद से लेना देना, तो उसकी तनख्वाह भी हराम है, तो उसको भी शरीक करने से बचें आप अपने साथ हिस्से में। अच्छा मुफ्ती साहब, अगर कोई हिस्सेदार शिरकिया हो उसके क्या हवाले है? हाँ, अगर कोई शिरकिया अकीदे का हामिल है, वो अगर आपकी गाय में आपके साथ हिस्सा डाल देगा तो भी सबकी कुर्बानी बर्बाद हो जाएगी। सातों अफराद का तौहीद परस्त होना जरूरी है। मसलक परस्ती की बात मैं नहीं कर रहा। आपकी गाय में कोई अहले हदीस शरीक हो जाए, कुर्बानी हो जाएगी, ये तौहीद परस्त होते हैं अहले हदीस। आपकी गाय में कोई बरेलवी शरीक हो जाए और वो या रसूलुल्लाह मदद का नारा ना लगाता हो तो भी कुर्बानी हो जाएगी, शिरक ना करता हो, ठीक है ना। तो और कोई देवबंदी जो शिरक करता हो वो शामिल हो गया तो कुर्बानी जाया हो जाएगी। तो कुर्बानी के गाय में शिरकत का ताल्लुक देवबंदी बरेलवी शिया होने से नहीं है, इसका ताल्लुक इससे है कि मुशरिक ना हो। मुशरिक होगा तो चाहे देवबंदी हो, चाहे बरेलवी हो, चाहे अहले हदीस हो, चाहे कोई भी हो, कुर्बानी नहीं होगी फिर आपकी। अच्छा मुफ्ती साहब, दूसरा सवाल ये है कि अक्सर सैलून वाले को ना कुर्बानी के हिस्से में शामिल नहीं करते। क्या बोल रहा है भाई? सैलून वाले को, हजाम कटिंग वाले को अक्सर कुर्बानी में शामिल नहीं करते। क्यों? अक्सर कहते हैं भाई इनका कमाई हराम है। अब जो हेयर ड्रेसर हैं उनकी कमाई हलाल भी होती है, हराम भी होती है। अगर कोई दाढ़ी काटता है तो कमाई हराम है, लेकिन ज्यादा काम वो दाढ़ी काटने का तो नहीं कर रहे होते ना, हलाल हराम शामिल हो रहा होता है। तो अगर वो दाढ़ी भी काटते हैं, एहतियात यही है कि ना शामिल करो, हो सकता है ज्यादातर फिर वो नए कादियानी को शरीक कर लिया तो सबकी कुर्बानी बर्बाद हो गई। इस दफा मसला पूछा किसी ने कि पिछले साल एक बंदा शरीक था, पता चला वो कादियानी है। तो मैंने कहा तो कुर्बानी तो गई। अब ये करो कि याद रखो, कुर्बानी की कज़ा कुर्बानी की सूरत में नहीं होती, फिर वो सदका करने पड़ते हैं पैसे। यानी कुर्बानी अगर जाया हो जाए तो फिर बकरीद के बाद कुर्बानी नहीं होगी, अगले साल भी नहीं होगी, बस वो पैसे सदका करने पड़ेंगे उतने। इज्तिमाई कुर्बानी में पता नहीं चलता हलाल हराम वाला, तो जब तक नहीं पता चले तो क्यों बिला वजह तजस्सुस कर रहे हो? सही है ना। ऐसे हमें कोई खिला रहा होता है, हम थोड़ी पूछते हैं क्या कमाते हो भाई, सबसे अच्छा गुमान रखो, जब पता चल जाए तो फिर एहतियात करो। जी भाई पूछें। मौलवी साहब, यार वो जो पूछ रहे मसला, अच्छा माइक पहले उनके पास है, वो पूछ लें फिर आपकी तरफ आता है माइक। जी, लोग बोलते हैं कि ना जिलहज का चांद नजर आने के बाद नाखून और दाढ़ी वगैरह नहीं कटवानी चाहिए, इसमें क्या सच्चाई है? दाढ़ी तो वैसे ही कभी भी नहीं काटनी चाहिए, लेकिन जिलहिज्जा का चांद नजर आने के बाद सुन्नत या बेहतर यह है कि कहीं के भी बाल ना काटे जाएं जब तक के जानवर के गले पे छुरी ना चल जाए। लेकिन ये वाजिब हुक्म नहीं है, जायज अफजल है, फजीलत है इसकी, मुस्तहब हुक्म है, वाजिब नहीं है। कर लें तो अच्छी बात है, नहीं करें तो भी ठीक है, कर लेना चाहिए, सुन्नत है। जी जी हज़रत, ये सवाल था कि अगर किसी का पता हो कि ये हराम रखते हैं अपने पास या इनके हलाल से ज़्यादा हराम का है, तो अगर वो आपको जैसे गोश्त देते हैं जैसे रिश्तेदारों में होता है या दोस्त अहबाब, तो उसमें क्या फिर देखें, वो अगर आपको जिसकी आमदन ज़्यादा हराम हो, आपको पहले पता है, शक नहीं है, यकीन है कि ज़्यादा हराम कमाते हैं ये, वो अगर गोश्त देंगे तो फिर आपको उनसे पूछना पड़ेगा। ऐसे वो गोश्त खाना आपके लिए जायज़ नहीं है। हाँ, अगर आमदन में ज़्यादा हलाल है तो फिर पूछने की ज़रूरत नहीं है। अगर ज़्यादा हराम है, पता ही नहीं है कि हलाल ज़्यादा हराम ज़्यादा, फिर भी पूछने की ज़रूरत नहीं है। यही फ़र्ज़ करो कि हलाल से दे रहे होंगे और हलाल ज़्यादा है तो भी पूछने की ज़रूरत नहीं। अगर हराम ज़्यादा है तो फिर तहकीक करनी पड़ेगी आपको। उनको एक दफ़ा बता दें कि भाई हम चूंकि इसको नाजायज़ समझते हैं, आप अपनी हलाल आमदन से हमें दिया करो। अगर वो मुंह से कह देते हैं कि मैं हलाल से देता हूँ तो तजस्सुस की ज़रूरत नहीं है, बस उनकी ज़बान पे यकीन किया जाएगा। और अगर फिर भी ले लिया है तहकीक के बगैर, तो फिर या तो वो गोश्त सदका कर दें या उसकी कीमत सदका कर देंगे, तो भी वो हलाल हो जाएगा। फ़ौरन सदका ज़रूरी नहीं है, नीयत कर लेंगे कि यार मैं खा रहा हूँ लेकिन बाद में मैं इतने पैसे सदका करूँगा, तो भी काफ़ी है। मुफ्ती साहब, क्या हर तनख्वाहदार शख्स पर कुर्बानी वाजिब है? देखो, तनख्वाहदार आदमी पे कुर्बानी वाजिब है बशर्ते कि अच्छी तनख्वाह हो उसकी। आज का रेट क्या है? आज क्या तारीख है? मई की 22 मई 2026 को 52.5 तोला चांदी कुर्बानी का रेट क्या चल रहा है, कोई बताएगा? 4,71,72,000 कुछ ऐसे रेट है, मेरा ख्याल है ऐसा ही है ना। अब 1 किलो कौन देख रहा है? मेरा ख्याल है, आप नेट पे सर्च कर लीजिएगा, इसको हतमी राय नहीं समझिएगा। 4,71,000। तो जिस आदमी के पास कैश रकम 4,71,000 है, या गोल्ड इतना पड़ा हुआ है 4,71,000 का, या ऐसी प्रॉपर्टी है उसके पास जो पूरे साल इस्तेमाल ही नहीं होती, ना किराए पे दी हुई है, ना कोई गोदाम बनी हुई है, ना रहता है, ऐसे ही खाली पड़ी हुई है, प्लॉट लेके डाला हुआ है ऐसे, या घर लेके डाला हुआ है, पूरे साल इस्तेमाल नहीं होता वो, तो ऐसे आदमी पे कुर्बानी वाजिब होगी। लेकिन वो पूरे महीने के जो जरूरी खर्चे हैं वो माइनस करेगा पहले।
مثال کے طور پر بقرعید کی صبح صادق کے وقت اتنے پیسے تھے 4,71,000 کے بقدر رقم اکاؤنٹ میں پڑی ہوئی ہے یا جیب میں وغیرہ وغیرہ, تو اس سے پہلے قرضے مائنس کرے اور جو آٹا دال راشن پورے مہینے کا آئے گا, گیس بجلی کا بل, وہ سب چیزیں مائنس کر کے اگر اتنی رقم بچ رہی ہے تو پھر اس میں قربانی واجب ہے. مفتی صاحب دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر کسی شخص کی اتنی گنجائش نہیں ہو جیسے 4 لاکھ روپے وغیرہ, اس کے باوجود کوئی شخص قرضہ لے کر نفلی قربانی کرنا چاہے تو؟ ہاں, اگر اس کو یقین ہے کہ میں قرضہ آرام سے ادا کر سکتا ہوں, ایک شخص پہ قربانی واجب نہیں ہے لیکن اس کو پتا ہے کہ میرے پاس اگلے مہینے پیسے آ جائیں گے, میں آرام سے قرضہ ادا کر سکتا ہوں, اور دوست کو بتا دے کہ یار مجھے قرضہ چاہیے, میں اگلے مہینے ادا کر دوں گا, اور نیت بھی ہو اور وسائل بھی ہوں, اللہ توکل پہ نہ کرے یہ کام, وسائل بھی ہوں, تو پھر اگر قرضہ لے کے قربانی کر دے گا تو کوئی حرج نہیں ہے اس میں. جیسے قرضہ اپنی بنیادی ضرورتوں کے لیے لیا جاتا ہے تو قربانی کے لیے بھی لینے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن سامنے والے کو الو نہ بنائے, اس کو بتا دے کہ میں قربانی کے لیے کر رہا ہوں اور اگلے مہینے میں تمہیں دے دوں گا, اور دینے کی پکی نیت بھی ہو. لیکن بہت مشکل ایسا ہوتا نہیں ہے, لوگ کھا جاتے ہیں, وہ دینے والا پھر دیکھا جائے گا کہ وہ کتنا بے وقوف ہے. جی مفتی صاحب, یہ حاملہ جو گائے ہے اس کو کاٹنا کیسا ہے؟ حاملہ گائے کو کاٹنا جائز ہے, تو اس میں پھر ایک اختلاف ہے کہ پیٹ سے جب بچہ نکلے گا تو وہ زندہ ہوگا تو پھر حدیث میں آتا ہے زکوٰۃ الجنینی زکوٰۃ امیہا, کہ بچے کو کی ماں کو ذبح کرنا بچے ہی کا ذبح کرنا ہے, یعنی اس بچے کو کھا سکتے ہیں. احناف اس حدیث کا یہ مطلب بیان کرتے ہیں کہ اس کے بچے کا بھی ایسا ہی ذبح کرنا ہے جیسے اس کی ماں کا ذبح کرنا ہے. اختلاف ہے مسئلے میں, تو بچے کو ذبح ہمارے نزدیک احناف کے نزدیک بچے کو بھی ذبح کریں گے تو کھانا جائز ہوگا اگر وہ زندہ نکلا ہے. باقی یہ حاملہ گائے کو ذبح کرنے کا نہ کریں تو بہتر ہے, کیا ضرورت ہے, اس کا گوشت بھی خراب ہوتا ہے اور اس میں نقصان بھی زیادہ ہے نا. ہمیں نہیں ملتا کہ حاملہ گائے کی قربانی کا الگ سے کوئی ہمیں حکم دیا گیا ہو یا اس کی کوئی فضیلت بیان کی گئی ہو, تو کوشش یہی کیا کریں کہ جانور حمل سے نہ ہو, اس جانور کو ذبح کریں, کیونکہ بچہ ضائع ہو جاتا ہے عام طور پہ. ایک مال ضائع کرنا بھی تو شریعت میں پسندیدہ کام نہیں ہے. ہاں, لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس بچے کا کیا قصور ہے, بیچارے کو موت کی گھاٹ اتار دیا, تو اس کی ماں نے کون سے کوئی مردوں سے ناجائز تعلقات تھے اس کی ماں کے, غیر محرموں سے, یا گھر سے بھاگی بھی تھی وہ. تو جانور تو اللہ نے ہماری خدمت کے لیے پیدا کی ہے نا, ہم ان کو ذبح بھی کر سکتے ہیں, کھا بھی سکتے ہیں, ضائع نہیں کرو. تو اب حاملہ گائے کو جب آپ ذبح کرتے ہو تو وہ بچہ ضائع ہو جاتا ہے عام طور پہ, گوشت کھایا نہیں جاتا اس کا. ایک یوں سمجھو کہ ایک مال کا ضیاع ہے, مال کیا ہو رہا ہے اس میں, ضائع ہو رہا ہے. تو یہ اس لیے اس پہلو سے اس کو ناپسندیدہ سمجھا جاتا ہے. جی السلام علیکم سر, میں ریاض سے آیا ہوں. ایک سوشل تھا, یہاں پہ دیکھا گیا لوگ ٹریڈنگ کرنے لگے ہیں, جانور لے کر آ رہے ہیں, مہینے بھر پہلے رکھا اسے, اس کے بعد پھر جا کے اچھے دام لگے انہیں بیچ دیا, دوسرا لے کر آ گئے, اس میں پروفٹ کما رہی ہے, جائز ہے؟ جائز ہے, ٹریڈنگ تو اسی کو کہتے ہیں. آپ جانور لے کر آئے, ہاں اگر آپ نے قربانی کی نیت سے جانور خرید لیا کہ میں حلال کرنے لے کے جا رہا ہوں, پھر پروفٹ نہیں کما سکتے اس کو بیچ کے. وہ غریب آدمی جس پہ قربانی واجب نہیں تھی, اس نے خریدا بیچنے کے لیے, تو اس پہ تو وہی جانور متعین ہو گیا ہے. اب اگر وہ بیچتا ہے تو پھر اتنی ہی قیمت کا لینا پڑے گا اس کو. لیکن اگر کوئی خریدتا ہے اس نیت سے, منڈی جاتا ہے کہ میں جانور لے کر آ رہا ہوں اور میں بیچ کے پیسہ کماؤں گا, تو کمانے دیں لوگوں کو. آپ کے لیے ہدیہ لایا, بڑی نوازش, اللہ خوش. اچھا, میں ذرا مسائل مکمل کر دوں کیونکہ بقرعید کی آمد ہے, چند مسائل رہ گئے ہیں, 2-3 بار جلدی. جانور کے گوشت کا کیا, یہ تو میں نے آپ کے ذہن میں بھی کوئی قربانی سے متعلق مسئلہ ہو تو جلدی سے پوچھ لیں, قربانی کے علاوہ کچھ اور نہ پوچھیں بھائی, اس میں ٹائم پھر ہمارا انہیں میں لگ جاتا ہے. پوچھیں. ہاں, سارے خرچے ملانا ضروری ہے, صرف جو جانور کی نہیں, جب حصے والی گائے ہے تو سارے خرچے ملائیں, قصائی کی اجرت بھی, چارہ بھی, بلکہ رسی بھی خریدی ہے وہ بھی ڈال دیں, تو پورے ایکسپینسز شو کر کے اس میں پھر حصہ متعین ہوگا کہ اتنے کا حصہ ہمیں پڑ رہا ہے. اچھا, جیسے نا قربانی میں کرنا چاہیے, میں جانور لے کر آ رہا ہوں اپنی قیمت سے, لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ گھر والوں کا نام آ جائے, ماں باپ کا نام آ جائے, پر میرا اس سال نہ آئے, تو میرے پہ واجب ہے؟ آپ پہ واجب ہے قربانی, مطلب انکم تو ہے نا, جب ہے تو پھر پہلے آپ اپنی طرف سے کریں نا. اچھا, پہلے میری طرف سے, مطلب ان بھائیوں کا نام اب نہیں آ سکتا, ڈال دیں, ایک حصہ کم از کم اپنی طرف سے کریں, پھر باقی بھائیوں کا نام, باقی حصوں میں بھائیوں کا نام ڈالیں, اپنا حصہ ایک کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. انکل کافی دیر سے بیچارے وہ بزرگ ہیں نا, ان کو ذرا. جی جی, ہاں, اچھا, میں نے پروڈکٹ پہ جو قسم اٹھا کے کہا ہے نا کہ میں یہ پروڈکٹ ہے, وہ میں نے کہا ہی نہیں ہے, وہ اے آئی سے کسی نے ویڈیو بنائی ہے, وہ جھوٹی ویڈیو ہے. بہت لوگ آ رہے ہیں ادھر وہ پروڈکٹ خریدنے کے لیے. ایک صاحب کہنے لگے, بزرگ آئے کہ مفتی صاحب وہ آپ نے پروسٹیٹ اور مردانہ قوت کی ایک دوا بیچ رہے ہیں آپ, 10,000 قیمت زیادہ ہے, کائنڈلی تھوڑی کم کر لیں. میں نے کہا بھائی میں نہیں بیچ رہا. مجھے باقیوں کا نہیں پتا, میں نے کچھ بھی اس پروڈکٹ کے بارے میں نہیں کہا, کسی نے میری اے آئی سے ویڈیو بنا کے ڈالی ہے, بے عزتی ہو رہی ہے بالکل. میں نے 100 دفعہ بیان کیا, وہ چل ہی نہیں رہا بیان. جھوٹی چیز جلدی چلتی ہے اور سچی چیز چلتی نہیں ہے. نہیں وہ میں نے پروڈکٹ, میں کسی کی کمپنی کی چیزوں کو پروموٹ نہیں کرتا بھائی. اس سب قربانی کیا ہونے سے ایک سوال اور
सब अगर पड़ोस में कोई अमीर लोग रहते हो, मालदार लोग रहते हो, कुर्बानी ना करते हो तो क्या? अगर पड़ोस में अमीर लोग रहते हो, मालदार, और अगर मैं कुर्बानी करता हूँ तो मैं अपनी कुर्बानी से गोश्त दे सकता हूँ उनको? जब उन्होंने घर में कुर्बानी की है तो क्या जरूरत है उनको गोश्त देने की? वो ना करते हो, करते ही नहीं हो। ना करते हो, बड़े नालायक हैं, मालदार होके भी नहीं कर रहे। दे दें थोड़ी 2-4 बोटियां ताकि गैरत से शर्म से डूब के मरे। हर्ज तो नहीं होगा ना इसमें? नहीं नहीं, कोई हर्ज नहीं। अच्छा, कुर्बानी के 3 हिस्से करना बेहतर है, जरूरी नहीं है, खूब समझ लो। बेहतर है कि 1/3 सदका कर दिया जाए, मालदारों को चाहिए कि किया करें। लेकिन अगर कोई गरीब है, उसकी फैमिली बड़ी है, बच्चों को, तो फिर पहले हक किसका है? अपने बच्चों का है। बाज़ दफ़ा बच्चों ने पूरे साल गोश्त नहीं खाया होता, गरीब लोगों के यहाँ मुश्किल होता है गोश्त खरीदना, तो फिर हजरात फुक़हा ने ये मसला बयान किया सदियों पहले किताबों में कि फिर वो अपने बच्चों को उनको रज के गोश्त खाने दो। समझ में आ रही है बात? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये मुफ्ती साहब, ये छुरी पे जानवर पे हाथ फिराते हैं छुरी का ना, तो वालदा और वाइफ के साथ हाथ फिरा सकते वालदा हैं? और वाइफ एक साथ जानवर की छुरी पे हाथ फेरें, फिरा सकते हैं। हो सकता है इसी बहाने मोहब्बत पैदा हो जाए। नहीं नहीं, मोहब्बत तो वैसे है। वैसे भी माशाल्लाह अच्छी बात है, मोहब्बत है। दोनों तकबीर पढ़ें फिर ही। नहीं, कुर्बानी करनी पड़ेगी, गरीब की मदद से कुर्बानी नहीं होगी। ये मैंने आपको लिख के दिया है, पढ़ लेंगे आखिरी वाला पेपर। अच्छा, मैं पढ़ लेता हूँ बेटा, कुर्बानी से मुतालिक है तो पढ़ूंगा, वरना फिर बाद में। ये तो बहुत लंबा सवाल है, ये फिर आप दारुल इफ्ता में जमा करा दें, ये जमा कर लेना। वैसे एक ही सवाल है। बहुत लंबा सवाल है, एक नहीं है बहुत लंबा, बेशक एक है। ऐसे सवाल जमा करा दिया करें ना, रिटर्न में आपको फतवे की सूरत में जवाब मिल जाएगा, ठीक है? जबानी भी हो जाएगी। तो बेटा यहाँ पर मैं इतना लंबा सवाल पढ़ूंगा, इतना आपको लोगों का टाइम है ना, पढ़ लेता हूँ ना मैं सवाल। जल्दी रहिए, कुर्बानी का टॉपिक खत्म हो जाए यार। मैं चंद बातें मैं खुद बता दूं, फिर वो आप कर, फिर जो सवाल वो पूछ लेना। कुर्बानी के जानवर में कुछ चीज़ें शरीयत से ताल्लुक़ नहीं, लेकिन आपके फ़ायदे से उनका ताल्लुक़ है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। समझ आ रही बात? देखो, जब बछड़ा ज़बा हुआ करे ना, कुछ देर उसे लटका दो, ज़बा करने के बाद उसके गोश्त को 2-4 बड़े हिस्सों में तकसीम करके किसी खूंटे पे लटका दो, साए में पंखा चला के 20-25 मिनट लटकाओ उसको, उससे उसका सारा पानी निचड़ के नीचे आ जाता है। उससे गोश्त कटता भी अच्छा है, ज्यादा अरसे तक फ्रीजर में महफूज भी रहेगा, और टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा। आज हमारे मशवरे पे ये करके देखो, ये शरीयत की बात नहीं कर रहा है, मैं एक जनरल नॉलेज की बात कर रहा हूं। जो प्रोफेशनल लोग हैं ना गोश्त खाने का, जिनको पता है, वो गोश्त को छांव में पंखा चला के लटका देते हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे किसी को फांसी के फंदे पे नहीं लटकाते, नहीं जल्लाद लटकाता है, आप ना लटकाना, ऐसे लटका दो उसको कहीं खूंटे पे या रस्सी बांध के लटका रहे वो। 20 से पंखा चला दो छांव में, धूप में तो खराब हो जाएगा ना, गर्मी में, आजकल गर्मी बहुत है, छांव में लटकाओ उसको और उसका पानी टपकने दो, खूब अच्छी तरह पानी टपकेगा, वो थोड़ा खुश्क हो जाएगा, उससे जरासीम भी उसमें कम हो जाते हैं, खराब होना भी का प्रोसेस भी क्या होगा, देर से, अगर यानी रखा रहेगा ना गोश्त तो बड़ी जल्दी खराब होता है। दूसरा तरीका ये है कि गोश्त को जब आप काट के, खवातीन के खास तौर पे वो सुन लें इसको, जब फ्रीजर में आप रखते हैं तो रखने के बाद वो पानी छोड़ता है, तो कुछ देर जब रखा तो जो पानी छोड़ेगा ना, वो पानी फेंक के दोबारा पैक करें उसको। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? यानी कुछ देर गोश्त कभी भी, सॉरी एक मिनट, गोश्त जैसे ही कटे ना फौरन पका के नहीं खाना चाहिए, खा सकते हैं, शरीर मसला नहीं बयान कर रहा मैं, लज्जत और हेल्थ की बात कर रहा हूँ। गोश्त जैसे ही ज़बा होता है, थोड़ी देर उस गोश्त को लटका के या कहीं फ्रीजर में रखें, वो पानी छोड़ दे, आधा घंटा लगता है उसमें, थोड़ा इससे पानी वानी निकल जाए, उसके बाद पका के खाएं, तो वो टेस्ट में भी अच्छा होता है, सेहत के लिए भी ज़्यादा अच्छा होता है। जिन लोगों को बड़े गोश्त से नुकसान होता है, डॉक्टरों ने मना किया हुआ है बड़े गोश्त से, वो क्या करें, बड़े गोश्त को एक दफ़ा अच्छी तरह बॉईल कर लें और उसका पानी फेंक दें, उससे भी वो गोश्त के नुकसानात बहुत कम हो जाते हैं, जिनको बड़ा गोश्त मुआफिक नहीं आता, क्योंकि बॉईल करने से उसका सारा पानी निकल जाएगा, वो फेंक देंगे तो बादीपन जो है ना बड़े गोश्त का, वो काफ़ी हद तक निकल जाता है। ये वैसे ही टोटका जनरल का नॉलेज के लिए। मुफ्ती साहब, यहाँ अपना 10 मोड़ की तरफ एक हजरात हैं। क्या है? एक बंदे हैं, बाबा है, बाबा है? हाँ, तो उनके पास हम जाते हैं और तकरीबन बहुत सारे लोग जाते हैं, महफिलें होती हैं वहाँ पे, लोग बाकायदा सजदे करते हैं उनको, हम नहीं करते, तो वहाँ पे सजदे करते हैं लोग, पूरा झुक जाते हैं, एक दो लोग पैसे दें हाथ में, वो पूरा लोग झुक जाते हैं, हम पूछते हैं लोगों से क्यों झुक रहे हैं, वो बोलते हैं एहतराम का सजदा है। जायज़ नहीं, हराम है भाई। अच्छा, एक सवाल और है कि वो वहाँ जाके महफिलों में जाते हैं लेकिन हम झुकते नहीं है, तो क्या महफिल में जाते हैं खाने वगैरह के लिए, तो खाना वहाँ खाना जायज़ है या नहीं? नहीं, जब वो एक चीज़ शिरक का अड्डा है, एक जगह बिदत का अड्डा है, वहाँ जाना जायज़ ही नहीं है, क्यों जा रहे हो वहाँ? खाना खाने भी क्यों जा रहे हो भाई? तायद हो रही है ना बिदत की। और कोई कुर्बानी से मुताल्लिक मसला हो मेरे भाई? माइक ऑन करें, शाबाश। मुफ्ती साहब, ये हमारे पड़ोस में लड़के जो है ना, ये वीडियो काम करते हैं, मिसाल ये वीडियो गेम है ना, वीडियो गेम नहीं, ब्लॉगिंग, जिस तरह शादी आलों में तस्वीरें नहीं बनाते, जिस तरह शादी आलों में सेल सपाटे वाली जगह पे लोगों की गैर महरम औरतों की तस्वीरें बनाना तो जायज़ नहीं है, तो उनके साथ कुर्बानी करना एहतियात करें तो बेहतर है। अच्छा, एहतियात करें, ठीक है। और कोई कुर्बानी से मुताल्लिक मसला खाने में?
ایس ایچ او کی تنخواہ بھی تو ہوتی ہے نا, بعض ایس ایچ او کی اوپر کی آمدن بھی ہوتی ہے, بعض کی اوپر کی زیادہ تنخواہ کم, بعض کی تنخواہ زیادہ اوپر کی کم. تو ابھی آپ جانے ایس ایچ او صاحب جانے. صحیح ہے جی. قربانی کے جانوروں کی تصویریں بنانا, قربانی کے جانوروں کی تصویریں بنانا, ویڈیو بنانا, کیونکہ اسلام میں تو تصویر کشی اور کھنچوانا حرام ہے, تو یہ جائز ہے. دیکھیں پرنٹڈ تصویر تو بالکل حرام ہے, لیکن جو ڈیجیٹل تصویر ہے نا, جو ویڈیو تصویر ہے, بہت سے علماء اس کو تصویر نہیں مانتے ہیں ڈیجٹ فارم میں جب تک ہو. تو اب یہ ایک تہوار ہے, بچے خوش ہوتے ہیں جانوروں کی تصویریں بنا کے, جب تک وہ ڈیجٹ فارم میں رہے گی فیس بک پہ, سوشل میڈیا پہ, تو اس میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے. اسی طرح سے دوسرا سوال یہ ہے کہ قربانی کے جانور لے کر آئے, کچھ مطلب ہوتے ہیں ایسے لڑکے یہ شرارتی, وہ بچڑا اور بچڑی کا کراس کرواتے ہیں, کیا صحیح ہے؟ کوئی حرج نہیں ہے اس میں, کوئی حرج نہیں. مفتی صاحب یہ مسئلہ پوچھنا ہے کہ جیسے دو بھائی ہیں, دونوں کی قربانی واجب نہیں ہے, اگر وہ دونوں تھوڑے تھوڑے پیسے ملا کے قربانی کرنا چاہیں تو اس کے ٹھیک کر سکتے ہیں. ایک کے پیسے زیادہ ہوں, ایک کے کم ہوں, ایک کے آدھے پیسے دوسرے بھائی نے زیادہ ڈال دیے, تو سب صحیح ہے. ایک کے نام سے دونوں کے نام سے, ایک کے نام سے دو کی قربانی نہیں ہو سکتی. ایک حصے میں دو بندوں کی قربانی نہیں ہو سکتی, کسی کی بھی نہیں ہوگی. پھر سمجھ رہے ہو, ایک ہی ہوگی, ایک ہی ہو, نام ایک کا لگے گا اس کو. مفتی صاحب اگر کسی کے پاس پروویڈنٹ فنڈ کے پیسے آئیں, وہ پیسے بینک کے تھرو آتے ہیں, اس میں سود کی رقم شامل ہوتی ہے, اب وہ شخص اپنے والد صاحب کو اس میں سے کچھ پیسے دے قربانی کے لیے. دیکھیں پروویڈنٹ فنڈ کے جو پیسے آتے ہیں نا اضافی, وہ سود لگتا ہے دیکھنے میں, حقیقت میں وہ سود نہیں ہے. وہ تنخواہ آپ کو بعد میں دی جاتی ہے اور بڑھا کے دی جاتی ہے, کیونکہ آپ کچھ الگ سے رقم دے کے پیسے نہیں لے رہے ہوتے, وہ آپ کی تنخواہ کٹ رہی ہے پہلے سے ہی. اس میں وعدہ ہوتا ہے کہ بعد میں ملے گی اور زیادہ ملیں گے, اس میں وہ سود نہیں ہے وہ. چلیں بھائی کافی ہے میرا خیال ہے, ٹھیک ہے.